from my speech so they may understand what I say. उदारा सर्व एवैति ज्ञानी तात्म्य व मयिमतम् आस्थितः सहि युक्तात्मा मामेवामुत्तमां गतिम् अंधं तमः प्रियोषन्ति असंभवति मुपास्ति ततो भूय इव्युति तमो युसंभूति अमृतः शंभल गाम गुख्यस्य वराहमणयस्य गहातमनभवने विष्णु यशसा कल्कि प्रादुर्भविष्यति ब्रह्मानंतमनादि विश्वकुर्दजं सत्यं परम शाश्वतं विद्या यस्य सनातनी निगम ओम शांति ओम शांति ओम शांति। हजरात मोहतरम, स्टेज पर बैठे हुए मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और इस पंडाल में तशरीफ फरमा दीनी ईमानी और समाजी भाइयों, ये इस्लाह मुआशरा का जलसा बहुत दिनों से इसकी तैयारी चल रही थी। कई बार ऐसा हुआ कि इश्तिहार में नाम आ जाता है मगर शरीक नहीं हो पाता। उसकी असल वजह यही है कि मैं तकरीबन 2.5 महीने से मुसलसल प्रोग्राम में हूँ। 2.5 महीने से शायद 2 या 3 रातें ऐसी होंगी कि जो खाली थी, बाकी मुस्तकिल प्रोग्राम में रहा हूँ। और ये बिहार का शायद 3रा या 4था प्रोग्राम होगा, बाकी सारे प्रोग्राम बाहर दूसरे स्टेट में होते हैं, दूसरे सूबों में होते हैं। हमारे मौलाना ज़ियाउल इस्लाम साहब हमारे दोस्त, पुराने दोस्त हैं, अभी तो रिश्तेदारी में वो दोस्ती बदल गई। हम लोग एक साथ पढ़े, एक दस्तरखान में खाना खाते, खेलना कूदना सब साथ होता। तो ये इन्होंने कहा कि एक प्रोग्राम होना, मैं मजाक समझ रहा था। तो आज की तारीख में 2 प्रोग्राम सेट हुआ। अभी मैं एक प्रोग्राम में तकरीबन 50 मिनट की तकरीर करके यहाँ पहुँचा। तो बहरे-कैफ मेरे लिए सआदत की बात है कि आप लोगों के बीच हाजिर हुआ हूँ। मुझसे बड़े उलमाए किराम भी यहाँ पर तशरीफ फरमा है और भी लोगों के बयानात हुए। बयान सिर्फ सुनने से या करवाने से मसले का हल नहीं होता है, बल्कि आप उस पर कितना अमल करते हैं वो अल्लाह की नज़र में शुमार होता है और उसकी अहमियत और हैसियत है। इस पूरे 10 अरब इंसानी दुनिया में सबसे मुबारक और अहम कोई है तो वो एक ईमान वाला है। अल्लाह की नज़र में उसी ईमान वाले की कदर और कीमत है, बस बाकी किसी की कोई अहमियत और हैसियत अल्लाह की नज़र में नहीं है। और अल्लाह ने हमें उस ईमान से नवाजा है। कुछ शराइत हैं इस ईमान के, सिर्फ नाम का मुसलमान बन जाने से कोई फायदा नहीं कि सिर्फ नाम का मुसलमान है, नाम अब्दुल रहमान है, सलीम है, गफ्फार है, इस्लामिक नाम है, मगर आपकी जिंदगी के अंदर बहुत सारी अगर बुराई पाई जाती है तो फिर उस अनमोल दौलत का आपके अंदर होने का फिर कोई माना नहीं। इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर रखी गई। बुनियल इस्लाम अला खम्सिन शहादा अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। एक आदमी सवाल करता है कि मौलाना मुसलमान भी एक अल्लाह को मानते हैं और हिंदू भी एक ईश्वर को मानते हैं। मुसलमान अल्लाह बोलता है, हिंदू महात्मा, परमात्मा, परमेश्वर, इस तरह के लफ्ज बोलते हैं, लेकिन उनका भी भगवान ईश्वर एक, मुसलमानों की खुदा एक। तो मुसलमान अपने आप को जन्नती कहता है और हिंदुओं के बारे में आप ये कहते हैं कि हिंदू जन्नत नहीं जाएंगे। फर्क क्या है? फर्क ये है, सिर्फ एक अल्लाह को मानने से मुसलमान नहीं होता। कोई भी इंसान मुसलमान नहीं होता, मोमिन नहीं होता। आप एक अल्लाह को मानते हैं
آپ بلیو کرتے ہیں اس بات پر کہ آمنتو باللہ، میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں، لیکن ایمان کے ساتھ ساتھ اسلام کی جو بنیاد ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنا، اگر کوئی مسلمان نماز قائم کرنے کو نہیں مانتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ ہندو سناتن دھرمی ایک ایشور کو مانتے ہیں لیکن اقیم الصلاۃ کو نہیں مانتے، اسی لیے ہم لوگ اسلامک اور شریعت کی نظر میں یوں کہتے ہیں کہ وہ کافر یا مشرک بولتے ہیں۔ کافر اس لیے بولتے ہیں چونکہ انہوں نے اقیم الصلاۃ کا انکار کیا، انکار کرنے والوں کو کافر بولا جاتا۔ اب جب مسلمان ایمان لے آتا ہے، اللہ کی ذات پر اعتماد اور وشواس کرتا ہے کہ ہمارا معبود اللہ ہے، تو اس ایمان، اس بلیف، اس اعتقاد کے بعد کچھ شرائط ہیں۔ پہلے نمبر پر تو آپ کا عقیدہ اللہ کے تعلق سے مضبوط ہونا چاہیے کہ اللہ ایک ہے، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ہلا نہ پائے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اس پورے برہمانڈ میں، پوری دنیا میں اگر کوئی معبود ہے، اگر کوئی خدا ہے تو وہ ایک خدا ہے۔ یہ ہمارا الحمدللہ عقیدہ ہے۔ اگر کسی کے عقیدے میں ذرہ برابر کوئی کمی کوتاہی ہے تو اس لغزش کو اور اس کمی کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایمان آپ کا ڈھنگ کا نہیں ہے، آپ لاکھوں نماز پڑھ لیجئے، روزے رکھ لیجئے، ایمان میں ذرہ برابر شرک کی آمیزش ہے تو آپ کی نماز اور آپ کے روزے، آپ کے زکوٰۃ قبول نہیں ہوں گے۔ اس دیش میں نہیں، پوری دنیا کے اندر غیروں کی، مشرکوں کی، اللہ کے نافرمان بندوں کی تعداد زیادہ ہے، لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں، دان کرتے ہیں، کیا وہ جنت چلے جائیں گے؟ بالکل نہیں جا پائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس ایمان نہیں۔ آپ جنت جائیں گے کیونکہ آپ کے پاس ایمان ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کے اندر ایمان ہے وہ آدمی جنت جائے گا۔ جس نے ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ دیا وہ آدمی جنت ضرور جائے گا۔ لیکن اب اس ایمان کی شرائط، فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو آفر صلاۃ 5 times a day، 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز پڑھنا مسلمانوں کی سب سے پہلی بڑی ذمہ داری ہے۔ ایمان کے بعد سب سے پہلی ذمہ داری نماز پڑھنا ہے۔ نماز پڑھنے کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، علماء بیٹھے ہیں، پوچھ سکتے ہیں آپ کہ نماز پڑھنے کے لیے کوئی شرط نہیں کہ کوئی مالدار ہونا ضروری ہے، صاحب نصاب ہونا ضروری ہے، یا دولت مند ہونا ضروری ہے، یا کچھ اور کنڈیشن۔ عاقل ہے، بالغ ہے، نماز فرض ہے۔ کوئی آدمی جان بوجھ کر نماز کو چھوڑتا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث سے اٹھا کر دیکھیے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جو آدمی جان بوجھ کر نماز کو چھوڑتا ہے۔ ایک بہت بڑے امام، بہت بڑے فقیہ، بہت بڑے محدث امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ آدمی کافر بن جاتا ہے جو جان بوجھ کر نماز چھوڑتا۔ اور ہم لوگ کتنے لوگ نماز چھوڑتے ہیں جان بوجھ کر؟ وہی نہیں، ایک اور فقیہ امام اسحاق بن راہوے، آپ لوگ نام اس لیے بتا رہا ہوں سمجھیں گے نہیں، بڑے فقیہ ہیں، صحابہ کے زمانے، ان کے قریب کے زمانے کے ہیں، یہ ان کے زمانے پہ نہیں، ان کے عصر میں تو نہیں، ان کے بعد میں، لیکن قربت کا زمانہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مومن ایمان کے بعد اگر نماز کو چھوڑتا ہے جان بوجھ کر، متعمدن، جان بوجھ کر، تو وہ آدمی کافر بن جاتا۔ لیکن ہم لوگ جس امام کی
میتھڈ تو اللہ کے رسول کا ہے، اللہ کے حکم کا ہے، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے اس کو کھول